बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मैं हूँ मोहम्मद इनाम मुस्तफ़ी। आज के लेक्चर में हम आखिरी इंतहाई अहम ख़त, जिसका उन्वान है अखबार के मुदीर के नाम ख़त लिखें, जिसमें मनशियात के बढ़ते रुझान की तरफ तवज्जो दिलाई गई हो। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, ख़त लिखने के हवाले से, उसके उसूल व ज़वाबित के हवाले से मैंने पिछले तमाम खतूत में साथ साथ तरीक़ाकार बताया है, और न सिर्फ ये बल्कि अलग एक लेक्चर भी मेरे इसी यूट्यूब चैनल पर मौजूद है प्लेलिस्ट में, जहाँ पर आप तफसील के साथ ख़त का तरीक़ाकार और पैटर्न देख सकते हैं। मगर मैं फिर भी इस आखिरी लेक्चर में भी आपके सामने कुछ ज़रूरी उसूल व ज़वाबित रखूँगा, ताकि वो तलबा और तालिबात जो मेरा यही वाला लेक्चर ही ख़त के मुतालिक सुन रहे हैं, उन्हें भी चीज़ें समझ में आ जाएं। याद रखिए कि ख़त लिखने का पहला उसूल ये है कि जब भी आप ख़त लिखें तो आप ख़त को नए सफ़े से शुरू करें। नए सफ़े से शुरू करने के बाद पहला काम आप ये करें कि आप दाईं जानिब डबल मार्जिन लाइन लगाएं 605 के कट वाले मार्कर के साथ। बाल पेन का हरगिज़ इस्तेमाल न करें, उर्दू के पेपर में कभी भी नहीं। इंक पेन से इस्तेमाल करें। बाल पेन से पेपर हो जाता है, अलाउ है, मगर प्रेजेंटेशन नहीं आती। नंबर लेने वाले तलबा और तालिबात कभी भी बाल पेन का यूज़ करके, इस्तेमाल करके नंबर नहीं ले सकते। इंक पेन यूज़ करें, और उसमें मैं बतौर उस्ताज़ आपको रिकमेंड करूँगा कि आप पेलिकन का इंक इस्तेमाल करें उसके अंदर, तो डेफिनेटली उसकी जो रोशनाई है वो देर पा चलती है और बड़ी खूबसूरत होती है। लिहाजा इन चीज़ों का ख्याल रखते हुए आपने ख़त का जब आगाज़ करना है, नए सफ़े से करने के बाद जहाँ आपने मार्जिन लाइन लगाई होगी, मार्जिन लाइन के बिल्कुल साथ पहली लाइन में आपने लिखना है इम्तिहानी मरकज़। इम्तिहानी मरकज़ जिस तरह आपके सामने लिखा हुआ है कि इसके आगे कोई फुल स्टॉप, कोई कॉमा, कोई चीज़ नहीं है, तो आप भी नहीं लिखेंगे। दूसरी लाइन में आपने तारीख़ लिखनी है। तारीख़ लिखते वक्त लफ्ज़ तारीख़ नहीं लिखना है, बल्कि जिस तरह यहाँ पर जिन हिंसों में आपके सामने लिखी हुई है तारीख़, आपने इसी को ही इस्तेमाल करना है। ये ज़रूरी नहीं है कि आप जिस दिन पेपर दे रहे हैं तारीख़ भी उसी दिन की लिखें। आपको अगर इस गिनती में कोई और तारीख़ नहीं आती, आप यही वाली याद कर लें जो आपके सामने लिखी हुई है। आप इसी को ही बोर्ड में और हर जगह इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यूं ही आपने तारीख़ लिखनी है 16, उसके बाद फुल स्टॉप, फिर सितंबर, फिर 2021, और उसके बाद ईस्वी। यूँ तारीख़ लिखेंगे। दूसरी लाइन हो गई। तीसरी लाइन में आपने लिखना है मोहतरम मुदीर आला, और उसके बाद आपने निदाइया की अलामत लगा देनी है। फिर आप आएंगे चौथी लाइन में। चौथी लाइन में आप लिखेंगे अस्सलामु अलैकुम। उसके बाद आप निदाइया की अलामत लगाएंगे। अस्सलामु अलैकुम लिखने के बाद आप ख़त की तहरीर वहीं से ही आगे शुरू कर देंगे, नई लाइन से शुरू नहीं करेंगे। अस्सलामु अलैकुम, निदाइया की अलामत, उसके बाद आप तहरीर है। आपके नामवर अखबार के ज़रिए एक अहम कौमी मसले की तरफ तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। अगर अब इस मसले की तरफ तवज्जो न दी गई तो आगे चलकर ना सिर्फ इस पर काबू पाना मुश्किल हो जाएगा, बल्कि ये एक कौमी अलमिया की सूरत इख्तियार कर लेगा। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, ये पहला पैराग्राफ मुकम्मल हो गया। उसके बाद किसी भी कौम के लिए असल कुव्वत उसके नौजवान होते हैं। नई नस्ल का जज्बा किसी कौम को भरपूर तरक्की से हमकिनार करता है, लेकिन आज नशे के ताजरों ने नई नस्ल को मुख्तलिफ नशों की आदत में मुब्तला करना अपना हदफ बना रखा है। किसी भी मुल्क की नई नस्ल मनशियात की आदी हो जाए तो नताइज इंतहाई ख़तरनाक हो जाते हैं। मनशियात कहते हैं नशे का आदी हो जाना, हो जाते हैं। हमारे मुल्क को बहुत से मसाइल का सामना है, जिनमें बेरोज़गारी,
تیزی سے بڑھتی ہوئی آبادی، منصوبہ بندی کا فقدان، گروہوں اور جماعتوں کی نااتفاقی اور تعلیم کو نظر انداز کرنے کا رجحان شامل ہیں۔ اس کے جہاں بہت سے نقصانات سامنے آ رہے ہیں، وہاں منشیات کا رجحان بھی بڑھ رہا ہے۔ یعنی جو ہمارے معاشرے میں نشہ بڑھ رہا ہے، اس کے پیچھے یہ وجوہات ہیں۔ اگرچہ یہ نئی نسل کی حالت سے مایوسی کی علامت ہے، لیکن اس میں بے ضمیر منشیات فروشوں کی کمائی کی شدید خواہش بھی شامل ہے۔ یعنی نشہ آور چیزوں کو جو بیچنے والے ہیں، ان کا بھی بہت بنیادی رول ہے منشیات کو بڑھانے میں، لیکن اس میں بے ضمیر منشیات فروشوں کی کمائی کی شدید خواہش بھی شامل ہے۔ اب وہ کہتا ہے شدید خواہش بھی شامل ہے۔ شہروں میں باقاعدہ اڈے ہیں جہاں بڑے بڑے منشیات فروش کروڑوں کا کاروبار کرتے ہیں۔ پولیس چھاپے مارتی اور پکڑتی ہے، مگر یہ سلسلہ رکنے میں نہیں آ رہا۔ اگلا پیراگراف بنائیں گے۔ اس کاروبار کا سب سے تاریک پہلو یہ ہے کہ یہ لوگ اب تعلیمی اداروں تک آ پہنچے ہیں۔ یعنی جو منشیات فروش ہیں وہ تعلیمی اداروں تک آ پہنچے ہیں اور معصوم طلباء کو نشے کا عادی بنا کر قوم کا مستقبل تاریک کیا جا رہا ہے۔ اس قوم کش کہتے ہیں قوم کو تباہ کرنے والا، اس قوم کش رجحان کے خاتمے کے لیے بڑی منصوبہ بندی اور حکومتی اداروں کی انتھک کوششوں کی ضرورت ہے۔ کوئی بھی لڑائی انفرادی طور پر لڑ کر جیتی نہیں جا سکتی، بلکہ اجتماعیت ضروری ہے۔ اجتماعی ٹیم ہی کے ذریعے یہ کام پایہ تکمیل تک پہنچایا جا سکتا ہے۔ ہم منشیات کی روک تھام کے لیے جب کمیٹیاں تشکیل دیتے ہیں تو ہم لیڈر اس شخص کو چنتے ہیں جو ذرا پیسے کے حوالے سے طاقتور ہو، یہ معاشرے میں سماجی قانونی اثر و رسوخ رکھتا ہو اور روب وغیرہ میں بھی مشہور ہو۔ یعنی ہم یہ دیکھتے ہیں، آپ اس کو لفظ یا کر دیں تو اور زیادہ بہتر ہو جائے گا۔ یعنی ہم ایسے لوگوں کو جو ہے وہ کمیٹیوں میں لاتے ہیں جنہوں نے منشیات والوں کو پکڑنا ہوتا ہے یا روک تھام کے لیے اقدامات کرنے ہوتے ہیں۔ تو عام طور پر ہم یہ دیکھتے ہیں جو پیسے کے لحاظ سے ذرا طاقتور ہو یا سماجی قانونی اثر و رسوخ اور روب رکھتا ہو، تو ہم ایسے شخص کو جو ہے وہ منشیات کے اندر حصہ لینے والوں کو روکنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، یا پھر معاشرے سے ایسے نوجوانوں کو سامنے لا کر منشیات کی روک تھام کرتے ہیں جو خود تو منشیات کے عادی نہیں ہوتے، مگر معاشرے کے اتنے سنجیدہ لوگ بھی نہیں ہوتے۔ معاشرے کے اتنے سنجیدہ لوگ بھی نہیں ہوتے، بلکہ دو اور دو چار دوستوں کے ہمراہ وہ خود کو سالار اعظم سمجھتے ہیں، اپنے آپ کو وزیر اعظم سمجھتے ہیں۔ یعنی نان سیریس لوگ، غیر سنجیدہ لوگ اس کام کے لیے ہمیشہ طور پر متعین کیے جاتے ہیں کہ تم لوگ جا کر منشیات کو روکو، تو یہ کام درست نہیں۔ اور کبھی منشیات فروشوں پر جملے کستے یا پھر مخبری وغیرہ کر کے چھاپے وغیرہ کے ذریعے ایک دو آدمیوں کو اٹھا کر سمجھتے ہیں کہ اب کوئی خطرہ نہیں، لہٰذا اس سلسلے میں اجتماعی کاوشوں کی بے حد ضرورت ہے۔ دراصل جب تک وجوہات کا خاتمہ نہ ہو، یہ بیماری ختم نہیں ہو سکتی۔ جب نوجوان طبقہ ذہنی طور پر بے چین ہو، معاشرے میں میرٹ کو نظر انداز کیا جائے اور نا انصافی سے کام لیا جائے، تعلیم بے مقصد ہو، بے روزگاری عام ہو، وہاں یہ بیماری کورونا کی طرح پھیلتی ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ ارباب اختیار کی توجہ دلائیں، بلکہ والدین اور اساتذہ کو بھی بیدار کریں کہ منشیات فروشوں پر نظر رکھیں اور قوم کو اس المیہ سے نجات دلوانے کی طرف بھرپور توجہ دیں۔ میری یہ گزارشات شائع فرما کر ممنون فرمائیں۔ شاید قارئین بھی اٹھ کھڑے ہوں، قارئین کہتے ہیں اخبار پڑھنے والے، اس بیماری کا کلا کما کرنے میں مددگار ہوں۔ عزیز طلباء و طالبات، یہ پورا خط کا مواد تحریر آپ کے سامنے ہے۔
اس کو آپ اپنے رجسٹر پر اتار لیں، اس کو اسی طریقے سے لکھ لیں، کیونکہ لکھے بغیر آپ کو یاد نہیں ہوگا۔ جب آپ یہ کر لیں تو اس کے بعد آپ انتہائی بائیں جانب آئیں گے اور آپ لکھیں گے پھر اینڈ پر وسلام آپ کا مخلص الف بے جیم۔ عزیز طلبہ و طالبات، مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ خط سارے کا سارا سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ آپ اس کو اسی ویڈیو سے نوٹ کر لیں اور اپنے کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنے کمنٹس کا بھی ضرور جو ہے وہ اظہار کریں۔ کوئی سوال ہو تو وہ آپ پوچھ سکتے ہیں، اور جن طلبہ اور طالبات نے ابھی تک میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر لیں، تاکہ آنے والے دنوں میں آپ کو مزید اردو کے لیکچر اسی یوٹیوب چینل پر اسی طریقے سے ملتے رہیں۔ اپنا اپنے گھر والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے لیکچر میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔